یہ جو فقہا نے لکھا نا کہ اگر تین بندے بھی مل جائیں امام کو تو جماعت ہو جائے گی جمعے کی جماعت، یہ اس شرط میں ہے کہ جب اذن عام تھا، رکاوٹ نہیں تھی کوئی، لیکن اس کے باوجود لوگ غافل رہے، جمعہ پڑھنے ہی نہیں آئے، اور مسجد میں تین ہیں، چار ہیں، پانچ ہیں، اب ان کا جمعہ تو ہو جائے گا کیونکہ اذن عام پایا گیا ہے. لیکن اگر اذن عام نہ ہو، یعنی بندوں کو روکا جائے کہ نہیں جانا، خواہ اس کا نام بیماری رکھیں یا کوئی اور، شرعی طور پر سب کا حکم ایک ہے. اب اذن عام جب نہیں ہوگا کہ درمیان میں پولیس کھڑی ہے، وہ واپس کر رہی ہے، یا مسجد کے دروازے پہ کھڑی ہے، اندر جانے نہیں دے رہے، یا یہ ہے کہ جو اندر چلے گئے ہیں انہوں نے اندر سے دروازہ بند کر لیا ہے، تو اس صورتحال میں اذن عام ہی نہیں، جمعہ منعقد ہی نہیں ہوگا، تو یہ تو دوہرا جرم ہوگا، نہ جمعہ نہ ظہر، چونکہ ظہر کے چار فرض ہیں اور پڑھے دو جا رہے ہیں، اور جمعہ اس لیے نہیں کہ اذن عام کی شرط نہیں پائی گئی جو کہ سب کے نزدیک شرط ہے، تو یہ نفل ہو سکتے ہیں. مگر یہ فرائض کے ترک کا ذمہ دار کون ہوگا کروڑوں لوگوں کے لحاظ سے؟ یعنی یہ فرق سمجھنا چاہیے. یہ بیٹھ کے کہ تین پر بھی ہو جاتا ہے جمعہ، چار پر بھی ہو جاتا ہے، پانچ پر بھی ہو جاتا ہے، اس کی صورتحال یہ ہے کہ روکا نہ جا رہا ہو، اجازت سب کو ہو، اور پھر آئے چار یا پانچ ہیں تو اسلام کہتا ہے جو آ گئے ان کو پڑھا دو، اور جب روکا جا رہا ہو کہ جانا نہیں، تو یہاں تو جمعہ کی شرط ہی نہیں پائی جائے گی جو گئے ہیں ان کے لحاظ سے بھی، ہرگز جمعہ نہیں ہوگا. فتاوی تتار خانیہ جلد نمبر دو، اس کے اندر کتاب الصلاۃ شرائط الجمعہ صفحہ نمبر 70 لکھا ہے، والشرط السادس، چھٹی شرط جمعے کے لیے کیا ہے؟ الاذن العام، کہ اذن عام ہو. وہ کیا ہے؟ وہو ان تفتح ابواب الجامع، کہ جامع مسجد کے دروازے کھول دیے جائیں. فیؤذن بالناس کافہ، سب لوگوں کو اذن دے دیا جائے، چار یا پانچ کو نہیں، کافہ، تو پھر ہوگا کہ اذن عام پایا گیا ہے. اب اس پر آگے جو تفریعات ہیں کہ کب نہیں پایا جائے گا، کن کن صورتوں میں، فتاوی تتار خانیہ میں ہے. حتی ان جماعتن، کہ ایک جماعت ہے لوگوں کی، وہ مسجد میں داخل ہو گئی ہے، یعنی اتنے کثیر نمازی ہیں، لوج تمعو فی الجامع، وہ مسجد جامع میں اکٹھے ہو گئے. واغلقوا ابواب المسجد علی انفسہم، اور اندر سے انہوں نے دروازے بند کر دیے کہ اور کوئی داخل نہ ہو. اب ایسا ہوگا کہ نمازی اندر داخل ہوں گے کہ کہیں پولیس نہ آ جائے، کہیں ہم پکڑے نہ جائیں، ہم تو پڑھ لیں، یا بٹھائیں گے کسی کو کہ جو آئے روکو اس کو، یا پولیس رستے میں روکے گی، یا یہ اندر سے دروازہ بند کر لیں گے، تو ایسی صورتحال میں کیا حکم ہے؟ فرمایا لم یجزہم، یہ جماعت جمعے کے لیے کفایت نہیں کرے گی، یہ اذن عام نہیں رہا، ان کا جمعہ نہیں ہوگا، کہ چھٹی شرط نہیں پائی گئی. یہ فقاہت ہے، یہ دین ہے، یہ شریعت ہے، یہ کسی کے گھر کا کھیل نہیں. اذن عام کے لحاظ سے ہمارے ملک میں جو آج ہدایات جاری کی گئی ہیں ان کے لحاظ سے، یعنی جو مسجدیں ویسے سیل ہیں وہ تو ویسے سیل ہیں، اور جہاں چار یا پانچ والی اجازت، جس پر کئی مفتی بڑا اپنی طرف سے درمیانہ رستہ کوئی پیش کر رہا ہے، کوئی یہ کر رہا ہے، کوئی وہ کر رہا ہے، یہ تو اذن عام ہی نہیں، جو گئے ہیں نہ ان کا جمعہ ہوگا، نہ اس دو رکعت سے ان کی زور ہوگی، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. اور اذن عام نہ ہونا یہ کس کا جرم ہے؟
یہ حکومت کا ہے، حکمران کا ہے، اور وہ ان مفتیوں کے کھاتے میں ڈالنا چاہتا ہے کہ یہ پارٹنر بن جائیں۔ تو یہ ان کو سوچنا چاہیے کہ انگوٹھا ٹیک مفتی یہ کیا کر رہے ہیں، اور پھر شوق سبقت میں ایک فتویٰ دیتا ہے، دوسرا کہتا ہے لو میرا بھی آیا ہے، تیسرا میرا بھی آیا۔ اتنے فیکٹری میں بسکٹ تیار نہیں ہوتے جتنے ان کے ہاں فتوے فوراً تیار ہوتے۔ قرآن و سنت کے فتوے کا بڑا ادب ہے، مگر لبرلزم اور برائلرزم کی تقویت کا جو باعث بنے انہیں سوچنا چاہیے کہ وہ کس چیز کا فتویٰ دے رہے ہیں۔ اور یہاں ایک مثال انہوں نے اور لکھی، وقض السلطان، کے بادشاہ ہے، اس نے کہا کہ میں چونکہ بادشاہ ہوں تو جہاں میرا وزیر اعظم ہاؤس ہے میں وہاں جمعہ پڑھ لیتا ہوں، یا جس طرح کہتے ہیں اس نے اپنے بنگلے میں اپنے خدام کو اکٹھا کیا، فَإِن فَتَحَ بَابَ الدَّارِ فَآذِنَا اِذْنًا آمَن جَازَتْ صَلَاتُهُ، سب کو اس نے اجازت دے دی آ جاؤ، شاہد حل عام او لم یشہدوہا، آگے عام لوگ آئے ہیں یا نہیں آئے، اس نے اجازت دے دی تھی تو پھر جمعہ ہو جائے گا، اور اگر وہ سب کو اکٹھا کر کے، اگرچہ وہ اس کے ملازم غلام 300-400 ہیں، کہ وہ اپنے محل کا دروازہ نہیں کھولتا، وَأَغْلَقَ الْأَبْوَابَ، دروازے بند کر دیے، یا وَأَجْلَسَ الْبَوَّابِينَ عَلَيْهَا لِيَمْنَعُوا عَنِ الدُّخُولِ، کہ دروازوں پر اس نے گارڈ بٹھا دیے کہ باہر سے اندر کوئی نہ آئے، تو کہتے ہیں لَمْ يُجْزِهِمْ الْجُمَعَ، یہ نماز جمعے کے لحاظ سے کفایت نہیں کرے گی، یہ دین ہے۔ اور صرف ایک جگہ نہیں، فتاوی شامی میں آپ دیکھیں، در مختار میں دیکھیں، رد مختار میں دیکھیں، یہ جلد نمبر 5 کے اندر جہاں جمعہ کے لحاظ سے مسائل بیان کیے گئے کہ اذن عام ضروری ہے۔ اور یہاں ایک بات کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں، شاید بھارت کے کسی مفتی صاحب کو یہاں بھی مغالطہ لگا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اذن عام کی صورت میں اگر دروازے اس لیے بند کر لیے جائیں، ایک تو وہ صورت میں نے بیان کی نا کہ نمازیوں نے اندر سے بند کر لیے تاکہ دوسرا نمازی کوئی نہ آئے اور نمازی نہ آئے، ایک یہ ہے کہ انہوں نے دروازے بند کر دیے لمن العدو، کہ حالات ایسے ہیں کہ دشمن کے حملے کا خطرہ ہے، تو وَغَلْقُهُ لِمَنِ الْعَدُوِّ لَلْمُسَلِّ، کہ اگر نمازی کو روکنا مقصد نہیں، دشمن جو حملہ کرنا چاہتا ہے اس کو روکنا مقصد ہے، تو اس مقصد کے لیے دروازے بند کرتے ہیں تو پھر اندر والوں کا ہو جائے گا۔ لیکن صورتحال میں، یعنی کرونا کا مریض جو واقعتاً مریض ہے، وہ تو ویسے ہی بیچارہ پنجرے میں بند ہے، آئسولیشن میں ہے، اور باقی وہ وہمی ہے، اس میں محض احتمال ہے کہ کوئی ہو، مثلاً آج لاکھوں کروڑوں لوگوں کو روکا جا رہا ہے مسجد جانے سے، تو یہ احتمال ہے کہ ان میں سے کسی کو یہ دشمن سمجھ کے کہ دروازہ بند کر لیں کوئی دشمن نہ آ جائے، تو ان کے پاس کیا اس بات کی گارنٹی ہے کہ اندر جو ہیں ان میں وہ کوئی کرونے والا نہیں، سر پر وہی دشمن ہے جس نے اب آنا ہے۔ تو اس بنیاد پر اس صورتحال کو قیاس کرنا وہ دشمن کے لحاظ سے دروازہ بند کرنے پر بالکل اس کا کوئی جواز نہیں ہے۔ یہ صورتحال ہمیں جس کا آج سامنا ہے، یہ ساری کی ساری جو ہے وہ صورتحال ہے کہ جس میں اذن عام کی نفی ہو رہی ہے، جو کہ شرط ہے جمعے کے انعقاد کے لیے۔ اور اس کے ساتھ یہ بھی انہوں نے بھی لکھا، فلو داخل امیر حسنا او قصرہ واغلق بابہ وصلى باصحابہ لم تناقض، اگر کوئی اپنے
محل میں داخل ہوا یا قلعے میں اور اس نے دروازہ بند کر لیا اور اندر جو ہے ان کو جمعہ پڑھایا تو جمعہ نہیں ہوگا. تو اس بنیاد پر یہ صورتحال جو بڑی دھڑلے سے کچھ لوگ بیان کر رہے ہیں تو ان سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ وہ لوگوں کے حال پہ رحم کریں, اپنی تجدید کا شوق کہیں اور پورا کر لیں, دین میں تحریف نہ کریں. اور یہ مسلک اعتدال نہیں, یہ مسلک اعتزال ہے, امت کی 14 صدیوں سے اعتزال, اس سے ہٹ کر نیا رستہ بنانا کہ جو کل اسلام کے لیے حد درجے کا خطرناک ہو جائے گا. عید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں.